नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। रमज़ान का पूरा महीना इंतहाई मुक़द्दस, बाबरकत और इंतहाई मुबारक है। इसमें कोई शुबा नहीं कि रमज़ान की ख़ुद सबसे बड़ी फ़जीलत ये है कि ये रहमत का महीना है, ये सदक़ा व खैरात का महीना है, ये मुआसात का महीना है, ये सिला रहमी रिश्ते नाते जोड़ने का महीना है और ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से अपनी बख्शिश करवाने का महीना है। इसका एक एक दिन अपने तौर पर गैर मामूली फ़जीलत रखता है। मसलन अब अगर रमज़ान है और रमज़ान की इब्तदाई रातें आ जाएं तो पूरी कायनात पर अल्लाह की तरफ से रहमत का एक हाला गोया के बुन दिया जाता है। हदीस के अंदर आता है रमज़ान के हवाले से, अव्वलुहु रहमा व औसतुहु मग़फ़िरा व आखिरुहु इत्क़ुम मिनन नार, कि रमज़ान का पहला अशरा रहमत का अशरा है और दरमियान का अशरा मग़फ़रत और बख्शिश का अशरा है और आखिरी अशरा इत्क़ुम मिनन नार, जहन्नम की आग से खलासी का और नजात का अशरा है। इसके साथ साथ रमज़ान के तीसरे अशरे की एक और सबसे ज़्यादा गैर मामूली जो फ़जीलत है, और वो फ़जीलत है जिस फ़जीलत पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान की पूरी सूरत उतार दी है, वो है सूरतुल क़द्र। इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतिल क़द्र। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान करीम को शब क़द्र के अंदर नाजिल फरमाया और ये शब क़द्र रमज़ान के किस अशरे के अंदर हुआ करती है? ज़ाहिर सी बात है कि रमज़ान के तीसरे अशरे के अंदर शब क़द्र आया करती है। ताक रातों में से किसी भी रात के अंदर शब क़द्र मुमकिन है। 21, 23, 25, 27, 29 इनमें से किसी भी रात के अंदर शब क़द्र मुमकिन है। और फिर ये शब क़द्र क्या फ़जीलत रखती है, आप अंदाज़ा नहीं कर सकते कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इस रात की फ़जीलत पर कुरान करीम की पूरी आयत, पूरी की पूरी सूरत उतार दी। तर्जमा क्या है? बेशक हमने कुरान करीम को नाजिल किया है शब क़द्र में। वमा अदराका मा लैलतुल क़द्र, और आप क्या जानते हैं कि लैलतुल क़द्र, शब क़द्र क्या है? फिर आगे फरमाया लैलतुल क़द्रि खैरुम मिन अल्फ़ि शहर, शब क़द्र 1000 महीनों से ज़्यादा अफजल है। 1000 महीनों से ज़्यादा अफजल, यानी 84 साल की अगर एक तरफ इबादत हो और दूसरी तरफ सूरत हाल ये है कि एक रात की इबादत कर ली जाए तो ये दोनों का अजर व सवाब बराबर हो जाता है। और फिर आगे उसकी मज़ीद फ़जीलत बयान करते हुए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया तनज़्ज़लुल मलाइकतु वर्रूहु फ़ीहा बिइज़्नि रब्बिहिम मिन कुल्लि अम्रिन सलाम हिया हत्ता मतलअल फ़ज्र। इस रात के अंदर फ़रिश्ते उतरते हैं, जिब्रील अमीन और रूह जिसका नाम लिया गया उनका नुज़ूल होता है और ये फ़रिश्तों की आमद जारी व सारी रहती है। कब तक? या हत्ता मतलअल फ़ज्र, सुबह के तुलू होने तक। 84 साल की इबादत एक तरफ और शब क़द्र की इबादत एक तरफ, और फिर ये शब क़द्र आखिरी अशरे के अंदर आ रहा है और इस शब क़द्र का जब नुज़ूल आखिरी अशरे के अंदर है तो अब इस रात को तलाश करने का ख़ुद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया और ये फरमाया तहर्रौ लैलतल क़द्र, तलाश करो शब क़द्र को। फिर उसकी अलामतें अलग अहादीस के अंदर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाई। तो ये जो शब क़द्र चूँकि आखिरी अशरे के अंदर आता है और आखिरी अशरे के अंदर इसका इम्कान मौजूद और मुमकिन होता है, इसलिए हदीस के अंदर आता है और ये हदीस सहीह बुखारी के अंदर आई है। उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने सहीह बुखारी के अंदर ये बात इरशाद फरमाई, काना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इज़ा दख़ल अल-अश्रुल अवाख़िर शद्द मीज़रहु व अयक़ज़ अहलहु व अहया लैलहु। जब आखिरी अशरा आ जाया करता था तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 3 काम फरमाया करते थे। शद्द मीज़रहु, इबादत के लिए कमर कस लिया करते थे। क्या मतलब इबादत के लिए कमर कस लेना? यानी वैसे ही हर वक्त हर लम्हा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इबादत ही इबादत हुआ करता था, लेकिन ख़ास तौर पर उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा फरमा रही हैं कि आखिरी अशरे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इबादत का ख़ुसूसी एहतमाम फरमाते थे। और उस ख़ुसूसी एहतमाम का तरीक़ाकार क्या होता था? अयक़ज़ अहलहु, अपने अहलो अयाल वालों को जगाने का एहतमाम फरमाते थे। उन्हें तरगीब दिया करते थे कि इन रातों को ख़ास तौर पर जागने का एहतमाम किया जाए और अहया लैलहु, शब ज़िंदादार हो कर के ये रातें गुजारा करते थे।
تو دراصل ایک تو پورے آخری عشرے کے بارے میں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ بات فرما رہی ہیں، دوسرے نمبر پر شب قدر اس کے اندر ممکن ہے، تیسرے نمبر پر امت کے حق میں جو بات سامنے رکھنے کی ہے وہ یہ کہ یہ رمضان کا آخری عشرہ، آخری راتیں گزر رہی ہوتی ہیں، تو عتق من النار کہ جہنم سے خلاصی کا یہ عشرہ ہونا چاہیے ہر انسان کے لیے کہ اس کو جہنم سے نجات کا فیصلہ مل جائے اور اس کو یہ بات گارنٹڈ مل جائے کہ اللہ رب العزت نے میری بخشش فرما دی۔ اور وہ جو ایک اور صحیح حدیث کے اندر تذکرہ آتا ہے کہ حضرت جبریل امین آئے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک سیڑھی پر قدم مبارک رکھا، فرمایا آمین، دوسری سیڑھی پر قدم رکھا، فرمایا آمین، تیسری سیڑھی پر قدم رکھا، فرمایا آمین۔ تو اس میں کیا معاملہ تھا؟ حضرت جبریل امین دعا فرما رہے ہیں، اللہ کے حکم سے دعا فرما رہے ہیں، قبول کرنے والے اللہ تعالیٰ، حکم دینے والے اللہ تعالیٰ، دعا کرنے والے جبریل اور آمین کہنے والے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ ذرا بتائیے کہ کیا اس دعا کی قبولیت میں کوئی شک ہو سکتا ہے؟ کوئی شبہ اور شک کی گنجائش نہیں۔ لیکن اس موقع پر کیا باتیں فرمائی، کتنی عجیب اور کتنی اہم ترین باتیں۔ فرمایا کہ ہلاک ہو جائے وہ شخص جس نے والدین کو پایا اور اپنے لیے والدین کے ذریعے سے جنت پکی نہ کروائی اور والدین کو راضی نہ رکھا اور والدین کو ستانے کی وجہ سے اپنے لیے جہنم کا معاملہ طے کروا لیا، ہلاک ہو جائے وہ شخص۔ اس پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آمین فرما دی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نام گرامی لیا جائے اور درود پاک نہ پڑے وہ شخص ہلاک ہو جائے۔ اور پھر فرمایا جو رمضان کو اور خصوصاً آخری عشرے کو پائے اور پھر وہ اپنی بخشش نہ کروا سکے وہ شخص ہلاک ہو جائے۔ تو ذرا آپ اندازہ لگائیے کہ یہ کس قدر غیر معمولی بخشش اور مغفرت کی سیزنل راتیں ہیں۔ اس میں مغفرت کا سیزن ہے اور بخشش ہی بخشش۔ اور ایک حدیث میں تو یہاں تک بھی آیا ہے شب قدر کے حوالے سے قبیلہ بنو کلب کی جتنی بکریاں ہیں ان بکریوں کے جسموں پر جتنی کھالیں اور جتنے بال ہیں خدا اس سے بھی زیادہ لوگوں کی بخشش کا فیصلہ اور اعلان فرماتا ہے۔ تو پتہ یہ چلا کہ یہ رمضان کا آخری عشرہ اپنے اندر غیر معمولی فضیلت رکھتا ہے، پھر ساتھ ہی ساتھ ایک اسلام کا مزاج بھی ہے۔ اور وہ مزاج کیا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ہر انسان کے اعمال کا اختتام کیا ہے، خاتمہ کس چیز پر ہو رہا ہے۔ انما الاعمال بالخواتیم، اعمال کا دار و مدار اختتامی حالت پر ہے۔ تو یہ رمضان کا اختتامی موسم ہے، یہ رمضان کا آخری عشرہ ہے۔ اور آپ کو معلوم ہے حدیث میں آتا ہے من کان آخر کلامہ لا الہ الا اللہ دخل الجنہ، جو آدمی دنیا سے جا رہا ہو اس کا آخری کلمہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ ہو تو وہ جنت میں چلا جائے گا۔ تو کیا ہوا؟ زندگی کا اختتام یہ ہے، زندگی کا آخری جملہ اس کا لا الہ الا اللہ نکل رہا ہے، لہذا وہ سیدھا جنت میں جائے گا۔ تو بھائی ناظرین و سامعین اپنے دماغ کے اندر یہ بات ذہن نشین فرما لیں کہ یہ رمضان کا آخری عشرہ یہ رمضان کا اختتامی عشرہ ہے۔ اور جب یہ اختتامی عشرہ ہے تو جس طرح یہ آخری عشرہ ہم گزاریں گے اسی طریقے سے اس آخری عشرے کے حوالے سے ہمیں اجر، فضیلت اور ثواب ملے گا اور ہماری زندگی میں اسی جیسے انقلاب آئے گا۔ تو اس لیے رمضان کے اس آخری عشرے کو خصوصیت کے ساتھ گزارنا چاہیے۔ اور ایک نقطہ جس کی طرف ہم سب کو متوجہ ہونا چاہیے وہ یہ کہ یہ جو رمضان کا آخری عشرہ ہے اس میں ہم غیر معمولی عبادت کا اہتمام کریں، اللہ سے مانگنے کا اہتمام کریں۔ اب سوال یہ کہ کیا مانگنا چاہیے؟ ہر چیز مانگنی چاہیے، لیکن خاص طور پر یہ جس مقصد کے لیے عشرہ بنایا گیا ہے وہ ہے عتق من النار، جہنم سے خلاصی۔ تو اپنی زندگی کے لیے، اپنے آل اولاد، اپنے بزرگوں، اپنے آباء و اجداد، اپنے دوست و احباب، اپنے گھر والوں کے لیے اس آخری عشرے میں بخشش اور یہ جو مغفرت کا اعلان عام چل رہا ہے اس کے فائدہ اٹھا لیا جائے اور اللہ سے اپنی بخشش کروا لی جائے، اللہ رب العزت سے اپنی معافی، تلافی، استغفار، بخشش، مغفرت، نجات من النار، آگ سے نجات، جہنم سے خلاصی، یہ چیز حاصل کرنی چاہیے۔ اور وہ جو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا تھا اللہ سے اللہ کو مانگ لیا جائے، اللہ سے اللہ کو مانگ لیا جائے، یعنی یا اللہ تو میرا ہو جا۔ اور یہ یاد رکھیں ہم نے اگر اللہ کو پا لیا تو ہم نے کیا مفقود کیا، اور اگر ہم نے اللہ رب العزت کو ہی نہ پایا تو ہم نے کیا حاصل کیا۔ یہی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جملے کا حاصل اور خلاصہ ہے۔
آج کی مجلس کا اختتامی جملہ، رمضان اس حالت میں ہم سے رخصت اور الوداع ہو کہ اللہ رب العزت ہماری بخشش، نجات اور مغفرت کا فیصلہ اور اعلان فرما چکا ہو۔ اگر ہم نے رمضان کے آخری عشرے کو اس طریقے سے پا لیا اور اس طریقے سے اللہ کے سامنے گریہ و زاری، راز و نیاز اور آہ و زاری کے ساتھ ہم نے اس رمضان کے آخری عشرے کو منا لیا، پا لیا، حاصل کر لیا، تو یاد رکھیے ہم نے زندگی کا سب سے بڑا مقصود حاصل کر لیا۔ اللہ رب العزت مجھے آپ کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔